जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज की वीडियो बड़ी ही ज़बरदस्त तारीख़ी और तफरीही होगी आप दोस्तों के लिए। आज हम पूंज़ा खुर्दाद आए थे और पूंज़ा खुर्दाद के मतलब बताता चलूँ कि इसको बाज़ार बुज़ुर्ग ईरान भी कहा जाता है। और यहाँ पे आमतौर पे अगर आपने सस्ती शॉपिंग करनी हो तो उस सूरत में यहाँ आया जाता है, लेकिन इसके नज़दीक ही एक ऐसी जगह है जहाँ आम तौर पे लोगों का ध्यान नहीं जाता, यानी बहुत ही तफरीही और तारीख़ी जगह है। जी हाँ, मेरी मुराद काखे गुलिस्तान। ये भी हम टिकट लेंगे यहाँ से। टिकट का मतलब मैं आपको बताता चलूँ कि टिकट जो यहाँ पे, चूँकि मैंने एज ए स्टूडेंट यहाँ पे रह रहा हूँ, ईरानी के तौर पे शुमार होऊंगा, तो तकरीबन मेरी जो टिकट थी वो पाकिस्तानी 150 रुपये, और फॉरनर की टिकट आप कह सकते हैं तकरीबन 600 रुपये। लेकिन ये वर्थ विजिटिंग प्लेस है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि लाजमी जब भी आप आएँ तो ज़रूर इसका विज़िट करें। बहरहाल ये आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि ये काखे अबियज़ जिसको कहते हैं, ये सामने यानी वाइट हॉल, जिसको अभी आपको अंदर थोड़ा सा इसका नज़ारा कराएंगे। ये आप थोड़ा सा देख सकते हैं। इसके मुख्तलिफ हाल्स हैं, यानी कुछ आप कह सकते हैं अमीर कबीर की तरफ मंसूब हैं, कुछ काचारी डायनेस्टी की हाल थे, कुछ रज़ा शाह के ज़माने के। बहरहाल मुख्तलिफ इसके उन्होंने पार्ट्स बनाए हैं, कुछ म्यूज़ियम उन्होंने बना दिए हैं और यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं। लेकिन जो मेन इनकी इमारत है, ये अभी काफ़ी अबीज़ आप देख सकते हैं, वाइट हॉल मेन यानी इमारत है, उसके मतलब मैं आपको भी बताऊंगा ये आपकी स्क्रीन पे कि ये जो है ये काखे गुलिस्तान या गुलिस्तान महल, और फ़ारसी में इसको रोज़ गार्डन भी कहा जाता है। और ये तकरीबन 16वीं सदी ईस्वी में इसका आगाज़ हुआ था सफ़वी दौर में। सफ़वी बादशाह जो शाह अब्बास थे, उनके दौर में कहते हैं कि इसका आगाज़ हुआ। फिर इसकी रेनोवेशन हुई 18वीं सदी में, और इसकी जो जब ये कंप्लीट हुआ तकरीबन ये 19वीं सदी या कुछ लोग कहते हैं कि 18वीं सदी में ही कंप्लीट हो गया था। बहरहाल बड़ी ही ज़बरदस्त और हिस्टोरिकल प्लेस है। आप देखें कि आज के ज़माने के जो बादशाह हैं उनके घरों को भी आप कह सकते हैं कि ये पीछे छोड़ने वाली ये जगह। अभी अब जब अंदर जाएंगे तो एक अलग ही इसकी हशमत, ये रेड कारपेट ये उसी ज़माने से प्रिज़र्व है। और इसको यूनेस्को का जो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो मुख्तलिफ ममालिक में वो उसको सब करते हैं, उसमें इसका शुमार भी है। माज़रत चाहता हूँ, बाज़ दफ़ा मैं उर्दू बोलते बोलते फ़ारसी कलिमात का इस्तेमाल कर देता हूँ, लेकिन चूँकि फ़ारसी आजकल सीख रहा हूँ तो इस वजह से बाज़ दफ़ा ऐसा हो जाता है। तो हमारे जो व्यूवर्स हैं उनसे एडवांस में माज़रत। बहरहाल अगर आपको कोई सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में किस चीज़ की समझ आए तो वो भी पूछ सकते हैं। तो मैं बता रहा था इस महल के मतलब कि इसका जो कहते हैं तारीख़ इस तरह से है कि 16वीं सदी में कहते हैं कि एक हस्पानवी शख्स रॉय गोंज़लेस डी क्लेवियो, अगर मैं गलत इसको प्रोनाउंस नहीं कर रहा, कहते हैं कि ये तैमूर से मिलने जब समरकंद में आए तो रस्ते में इनका क़याम बाबा शेख के यहाँ, जो एक कह सकते हैं कि तेहरान के एक मुतवल शख्सियत थी, उनके यहाँ क़याम हुआ। तो ये आज जिस जगह पे ये महल कायम है, उस जगह पे बाबा शेख का घर हुआ करता था और उन्होंने ये आइडिया दिया। और उसके बाद कहते हैं कि यहाँ पे एक महल जो है तामीर किया गया। और तकरीबन जैसे कि मैंने बताया कि सफ़वी दौर के जो शाह अब्बास थे उनके दौर में इसका आगाज़ हुआ। फिर करीम ख़ान ज़ैन जो हैं उनकी रिहाइश भी यहाँ पे रही कुछ अर्सा। फिर काचार जो हैं सबसे ज़्यादा जिन्होंने इसको इस्तेमाल किया है वो कचारी दौर हैं। और कचारियों के बाद जो रज़ा पहलवी हैं, इनके ज़माने में भी ये एज़ ए मेहमान खाना के तौर पे, क्योंकि आप जानते हैं कि जब रज़ा शाह यहाँ पे ईरान में जब इनकी हुकूमत थी तो उन्होंने अपने लिए एक न्यावरान में अलहदा से एक महल भी तमीर करवा लिया था। बहरहाल आप देखें ये मेहमान खाना था। आप अंदाज़ा लगाएं कि उस ज़माने में इस तरह का मेहमान खाना यानी फ़िनोमिनल है। बहरहाल ये वर्थ विजिटिंग प्लेस है। जब भी आप आएँ पूंज़ा खुर्दाद शॉपिंग करने के लिए, शॉपिंग आमतौर पे तेहरान में सस्ती तरीन जगह जो है शॉपिंग के लिए वो पूंज़ा खुर्दाद है। तो इसलिए पूंज़ा खुर्दाद मारूफ़ ही जिस तरह हमारा राजा बाज़ार है पिंडी में उस वजह से हो चुका है, लेकिन इसके नज़दीक ही एक वॉकिंग डिस्टेंस पे ये हिस्टोरिकल प्लेस है। जब भी आप आएँ तो ज़रूर इसको
وزٹ کریں. میں آپ کو ابھی یہ مختلف اس کے ہال جو ہیں، اس کا مین ہال، چونکہ جب آپ ٹکٹ لیتے ہیں تو آپ کو سلیکٹ کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے یعنی تخت مرمر میں جانا ہے، یا آپ نے کیا کہتے ہیں حوض خانے میں جانا ہے، یا آپ نے مین جو ہے ہال جس میں ہم آئے ہیں ابھی یہ کاخ کو دیکھنے، یہاں پہ آنا ہے. تو یہ کاخ کو مختلف اس کے حصے آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں. اور اس جو رضا شاہ سوری فتح علی شاہ قاجار تھے، ان کے یوز میں یہ چیزیں، اور ان کے جو آخری اور معروف بادشاہ مظفر الدین شاہ قاجار، ان کے زیر استعمال جو چیزیں تھیں وہ یہاں پہ آپ کو پڑی ہوئی نظر آئیں گی. اور جگہ جگہ پہ آپ دیکھیں گے کہ آپ گینے، اور جگہ جگہ پہ آپ دیکھیں گے کہ تالار آئینے، یعنی شیشے کا کام اتنا زبردست اور اتنا نفیس ہے یہاں پہ کہ آپ یعنی آپ کی آنکھیں کہتے ہیں کہ خیرے ہو جائیں گی، حیران ہو جائیں گے. اور یہ جو برتن ہیں اس زمانے میں ان کے زیر استعمال تھے، اور اکثر ان میں سے جو برتن ہیں میں نے دیکھا ہے کچھ برٹن سے آئے ہوئے تھے، کچھ جرمنی سے آئے ہوئے تھے، اور کچھ چین وغیرہ اس طرح کے ممالک سے. تو آپ اندازہ لگا سکیں کہ کیسی اس زمانے میں ایران کی حشمت تھی. یہ اس کا ایک لک تھا، اس کی پکچر انہوں نے یہاں پہ لگائی ہوئی تھی. بہرحال اس میں جیسا کہ میں نے بتایا کہ مرر ہال ہے، تالار سلام ہے، تالار الماس ہے، پھر شمس العمارہ کی بڑی مشہور، یہ ابھی آپ اسکرین پہ جو دیکھ رہے ہیں یہ قلم دوات، یعنی لکھنے کے لیے جو مختلف کلمیں تھیں وہ تھیں سبز رنگ میں جو آپ دیکھ رہے تھے. ابھی ہم سیڑھیوں سے نیچے جا رہے ہیں، اور سیڑھیوں سے نیچے جب یہاں سے یعنی مین ہال سے جب آتے ہیں تو آپ اس میں اس کے بعد بریلینٹ جو ہال ہے اس میں داخل ہو جائیں گے. اور یہاں پہ بھی جو قاجار ڈائنیسٹی تھی ان کے زیر استعمال چیزیں پڑی ہوئی ہیں. اب یہ دیکھیں، یہ بندوق غالباً بادشاہ کی تھی اس وقت، یہ ان کے زیر استعمال رہی ہوگی، یہ پڑی ہوئی تھی. اور بڑی ہی زبردست جگہ ہے، اور جگہ جگہ پہ ان کی تصاویر اور ان کے مجسمے، اور یہ فانوس آپ دیکھیں، اور مینا کاری، اور یعنی ایرانی آرٹ، یعنی جب آپ دیکھیں اس طرح کے محل کو آگے تو آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ایران کتنا ہی زبردست اور اپنے زمانے کی بہرحال سپر پاور، اور آج بھی انہوں نے اپنے جو آثار ہیں ان کو پریزرو کیا ہوا ہے. بہرحال دیکھنے کے لائق یہ جگہ ہے. بریلینٹ ہال ابھی جیسا کہ میں نے بتایا ہم اس میں ہیں، اور اس میں جو شیشے کا کام ہے یہ بہت ہی دیکھنے کے قابل دید یہ نظارہ. اور اب آپ دیکھیں یعنی زبردست ہے. بہرحال میں بھی آپ کو بتا رہا تھا کہ یہاں پہ جو بادشاہ ہیں ان کے مجسمے ابھی بھی موجود ہیں، اور ایسے لگتا ہے بعض دفعہ دیکھے کہ جیسے بادشاہ آپ سے کلام کر رہا ہو. یہ سامنے آپ دیکھیں وہ بادشاہ کھڑے ہیں، اور بہت ہی زبردست اور فینومنل جگہ ہے. لیکن آج کل جو اس کا استعمال ہے اس محل کا، اس کو چونکہ کلچرل ہیریٹیج ڈکلیئر کیا گیا ہے، اور جو یونیسکو ہے جب کسی جگہ کو کلچرل ہیریٹیج کے طور پہ اپنی لسٹ میں شامل کرتی ہے تو وہ عام طور پہ اس کا جو استعمال ہے وہ ایز اے میوزیم آپ کہہ سکتے ہیں، یا سیاحتی پرپس جو ہے، سیاحتی کیا کہتے ہیں، بہرحال پرپز ہی میں کہہ لوں گا، پرپز کے لیے استعمال یہ ہوتا ہے. تو آئی ول سجیسٹ ایوری ون، اسپیشلی ابھی مجھے تھوڑی دیر پہلے 2 انڈین پارسی لیڈیز بھی ملی، اور وہ مجھے بتا رہی تھی کہ ان کے والد صاحب یہاں پہ آئے تھے اور انہوں نے ان کو مجبور کیا کہ آپ جائیں اور اس کاخ کو دیکھیں. تو ہم بھی یہاں پہ
دیکھنے آئے ہیں۔ تو بہت زیادہ سیاح یہاں پہ بڑی تعداد میں آتے ہیں اس کو دیکھنے کے لیے، اور یقینی طور پہ تاریخ سے انسان سیکھتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ ان جو پہلے بادشاہ تھے یقینی طور پہ وہ زیادہ ہم فی العلم والجسم والی بات قرآن کریم نے بتائی ہے۔ یہ ابھی شاہ کا قالین پہ انہوں نے مجسمہ بنایا ہوا تھا۔ تو ابھی یہ بریلین سال، یہ جو آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، یہ بادشاہ نے اپنے بیٹے کو جو وصیت کی تھی کہ میرے بعد فلاں بادشاہ ہوگا، تو وہ تھی۔ تو ابھی یہ باہر کے مناظر ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ابھی ہم کاخ سے باہر آ گئے ہیں، اور باہر سے بھی یہ دیواروں پہ ان کے نقش و نگار دیکھیں تو دل کو موہ لینے والے مناظر، اور باغ کے طور پہ چونکہ لمبا عرصہ یہ باغ کے طور پہ بھی استعمال ہوتا رہا ہے، اور روز گارڈن بھی تھا بہرحال۔ تو یہ باہر کے مناظر ہیں۔ ہوپ فلی آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ آئندہ بھی ہم اپنے سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور اپنی آراء جو ہیں وہ آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور دیا کریں، اور ہوپ فلی یہ انفارمیٹیو ہوگی آپ کے لیے ویڈیو۔ بہرحال کچھ میں نے جو بنیادی معلومات کی کوشش کی آپ تک پہنچا دی جائیں۔ میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ خود آ کے اس کو دیکھیں، اور آپ کو یقینی طور پہ مزہ آئے گا۔ بس اپنا خیال رکھیے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔